السلام علیکم نالج ڈور کے معزز سامعین، یہ ایک ایسے شخص کی ناقابل یقین کہانی ہے جو وسیع اور ناقابل معافی بحر الکاہل میں 14 ماہ تک زندہ رہا۔ سمندر میں 400 دن تک رہنے کے بعد وہ خشکی پر واپس آیا، صرف قید کا سامنا کرنا پڑا۔ آئیے دریافت کریں کہ کیا ہوا۔ بحر الکاہل دنیا کے سمندروں میں سب سے بڑا، زمین کی سطح کے 71% حصے میں محیط ہے۔ یہ اتنا وسیع ہے کہ اس کی پانیوں میں کسی کو کھونے سے بچاؤ تقریباً ناممکن ہو جاتا ہے۔ یہیں سے ہماری کہانی کھلتی ہے۔ اس آزمائش سے بچ جانے والا شخص جوشوا سلواڈور اولوارانگا تھا۔ اس کے 7 فٹ کی چھوٹی کشتی اس کے لیے اتنی تنگ تھی کہ وہ لیٹ بھی نہیں سکتا تھا، پھر بھی اس پر 1 سال تک زندہ رہا، بے لگام سمندر سے لڑتے ہوئے اور عالمی ریکارڈ قائم کیا۔ اس کا سفر 2012 میں شروع ہوا۔ میکسیکو سے تعلق رکھنے والا 36 سالہ تجربہ کار ماہی گیر جوشوا 17 نومبر 2012 کو ایک ساتھی کے ساتھ ماہی گیری کے سفر پر نکلا۔ ان کا منصوبہ آسان تھا، 30 گھنٹے کا سفر جس میں سفر کے لیے کافی سامان موجود تھا۔ تاہم ساحل سے 120 کلومیٹر کے فاصلے پر اچانک طوفان نے انہیں اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ انہوں نے اسے پیچھا چھڑوانے کی کوشش کی، لیکن قسمت کے دوسرے منصوبے تھے۔ کشتی کا انجن ساحل سے صرف 20 کلومیٹر کے فاصلے پر فیل ہو گیا۔ طوفان کے قریب آتے ہی وہ پھنس گئے۔ ان کی اپنے باس سے ریڈیو کے ذریعے بات چیت کرنے کی کوششیں ناکام ہو گئیں۔ جب بیٹری ختم ہو گئی، جیسے جیسے طوفان کی تیز ہوائوں نے انہیں مزید باہر سمندر کی طرف دھکیل دیا، ساحل نظروں سے اوجھل ہو گیا۔ ان کے باس کی جانب سے سرچ پارٹی بھیجنے کے باوجود طوفان نے انہیں صرف 5 دنوں میں ساحل سے 450 کلومیٹر دور لے جایا۔ بغیر بٹک اٹھنے والی بندوق اور محدود سامان کے ان کی صورتحال سنگین ہو گئی۔ ان کی خوراک ختم ہونے پر بھوک لگ گئی اور وہ اپنی کشتی پر اترنے والے پرندوں کو پکڑ کر زندہ رہنے پر مجبور ہو گئے۔ سمندری پانی پینے کا سوال ہی نہیں تھا، اس لیے انہوں نے پلاسٹک کی بوتلوں میں بارش کا پانی جمع کیا۔ جب بارش کا پانی کم ہوتا تھا تو انہوں نے کچھوؤں اور مچھلیوں کا خون پینے کا سہارا لیا، جنہیں وہ پکڑنے میں کامیاب ہو گئے۔ مہینے گزر گئے اور ذہنی بوجھ بہت زیادہ تھا۔ 2 مہینوں کے بعد جوشوا کا ساتھی تکلیف برداشت نہ کر سکا اور وہ اپنی جان لے لی۔ اب اکیلے جوشوا نے بقا کے لیے اپنی جدوجہد جاری رکھی۔ بحر الکاہل کے سب سے الگ تھلگ حصوں میں سے ایک بہتی ہوئی تھی۔ اپنی آزمائش کے 6 ماہ بعد اس نے ایک کارگو جہاز دیکھا جو مہینوں میں زندگی کی پہلی علامت تھی۔ سگنل دینے کے اس کی بے چین کوششوں کے باوجود جہاز کسی کا دھیان نہیں چھوڑتا وہاں سے گزر گیا۔ جوشوا کو مایوسی کے سوا کچھ نہیں بچا تھا۔ جب تک وہ سمندر میں 11 ماہ تک پہنچا، جوشوا 8000 کلومیٹر سے زائد چل چکا تھا۔ اس کے کپڑے پھٹے ہوئے تھے۔ اس کے پاس اپنے آپ کو دھوپ سے بچانے کے لیے کپڑے کا صرف ایک ٹکڑا بچا تھا۔ آخرکار 30 جنوری 2014 کو 439 دنوں کے بعد اس نے زمین کا آثار دیکھا۔ ایک تیرتا ہوا ناریل اور پرندے قریب ہی اڑ رہے تھے۔ نئی امید کے ساتھ وہ دنیا کی سب سے چھوٹے جزیرے ایبون ایٹول کے دور دراز جزیرے کی طرف بڑھ گیا۔ قسمت کے ایک جھٹکے سے ہوا نے اسے وہاں تک پہنچا دیا۔ آخرکار جزیرے پر پہنچ کر جوشوا کو ٹھوس زمین اور آخرکار دوسرے لوگوں کی تلاش میں بہت خوشی ہوئی۔ 14 ماہ میں پہلی بار اس نے ایک اور انسان کو دیکھا جس سے اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ تاہم جب اس نے مقامی پولیس کو اپنی کہانی سنائی، انہوں نے یقین کرنا مشکل کیا۔ اتنے محدود وسائل کے ساتھ کوئی سمندر میں 438 دن کیسے زندہ رہ سکتا ہے؟ اپنی شناخت ثابت کرنے کے لیے جوشوا نے اپنے باس سے رابطہ کیا، جس نے تصدیق کی کہ جوشوا واقعہ 1 سال سے لاپتہ ہو گیا تھا۔ اگرچہ جوشوا کو ابتدائی طور پر بغیر ویزا کے ملک میں داخل ہونے کی وجہ سے حراست میں لیا گیا تھا، لیکن قانونی کارروائی کے بعد بالآخر اسے واپس میکسیکو بھیج دیا گیا۔ تاہم اس کی آزمائش ابھی ختم نہیں ہوئی تھی۔ اس کے متوفی ساتھی کے اہل خانہ نے جوشوا پر قتل کا الزام عائد کرتے ہوئے دعویٰ کیا کہ اس نے اپنے دوست کو مار کر کھایا تھا۔ قانونی جنگ کے بعد جوشوا کو تمام الزامات سے بری کر دیا گیا۔ بعد میں اس نے اپنی بقا کی غیر معمولی کہانی بیان کرتے ہوئے 438 دن کے عنوان سے ایک کتاب شائع کی۔ جوشوا کی کہانی ہمیں سکھاتی ہے کہ چاہے ہمیں درپیش چیلنجز کتنے ہی ناقابل تسخیر ہوں، ان پر قابو پانے کا ہمیشہ ایک طریقہ ہوتا ہے۔ اس کا سفر انسانی روح کی مضبوطی کا ثبوت ہے۔ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اشتراک کریں
اور ایسے متاثر کن کہانی کو اپنے خاندان اور دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں۔ شکریہ۔